وأما إن أعملت الفعل الأول على مذهب الكوفيين فانظر إن كان الفعل الثاني يقتضي الفاعل أضمرت الفاعل في الفعل الثاني كما تقول في المتوافقين ضربني وأكرمني زيد وضربني وأكرماني الزيدان وضربني وأكرموني الزيدون. تنازع فعلین کی بحث ہم پڑھ رہے تھے بھائی، آپ نے پڑھا کہ تنازع فعلین اسے کہتے ہیں کہ دو فعل آپس میں جھگڑا کریں ایک ایسے اسم ظاہر کے بارے میں جو ان دونوں کے بعد آئے، اور دونوں میں سے ہر فعل چاہتا ہے کہ وہ اس اسم ظاہر کے اندر عمل کرے اور اس کو اپنا معمول بنائے. اس میں ایک اور بات یاد رکھیے گا بھائی کہ یہ تنازع فعلین، یہ ضروری نہیں کہ تنازع کرنے والے صرف دو فعل ہوں، بلکہ کم از کم دو ضرور ہوں گے اور زیادہ بھی ہو سکتے ہیں بھائی، تین بھی ہو سکتے ہیں، چار بھی ہو سکتے ہیں، کہ وہ سارے جھگڑ رہے ہیں کس کے بارے میں، ایک ایسے اس میں ظاہر کے بارے میں جو ان کے بعد آ رہا ہے، لیکن چونکہ کم سے کم دو تو ضرور چاہیے اس لیے صاحب کتاب نے دو والی مثال ذکر کر دی بھائی، اور باقی سب کے اندر وہی صورت ہوگی، وہی ضابطے لگیں گے جو اب تک آپ نے پڑھے بھائی، کہ اضمار قبل ذکر عمدہ میں تو جائز ہوگا لیکن غیر عمدہ میں جائز نہیں ہوگا بھائی. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ تنازع فعلین صرف فعل کے اندر نہیں ہوگا. آپ نے فاعل کی بحث میں پڑھا تھا، فاعل کسے کہتے ہیں؟ ہاں وہ اسم جس سے پہلے فیل یا شبہ فیل ہو، اور اس فیل یا شبہ فیل نے کیا کیا ہو، اسے رفع دیا ہو بھائی، اسے یعنی اس فیل یا شبہ فیل کا اس کی طرف اسناد ہو اس طریقے پر کہ وہ فیل یا شبہ فیل اس کے ساتھ قائم ہو، اس پر واقع نہ ہو. اور وہاں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ جیسے فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری، اسی طرح صفت کے جو صیغے ہیں ان کے لیے بھی فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری ہے بھائی. یعنی اس میں فاعل، اس میں مفعول، صفت مشبہ ہے، اس میں تفضیل ہے، مبالغے کے صیغے وغیرہ بھائی. تو یاد رکھیے یہ تنازع فعلین بھی صرف افعال کے اندر نہیں بھائی، بلکہ صفت کے صیغوں میں بھی یہ تنازع ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ بھی کس کا تقاضا کرتے ہیں، فاعل یا فاعل یا نائب فاعل کا. تو صفت کے صیغے بھی ہو سکتے ہیں، وہ بھی آپس میں ان کا تنازع ہو سکتا ہے، اس میں بھی پھر یہی صورت اختیار کریں گے جس طرح یہاں پر انہوں نے بیان کر دیا کہ فاعل کی ضمیروں میں اضمار قبل ذکر جائز ہوگا اور باقیوں کے اندر اضمار قبل ذکر جائز نہیں ہوگا بھائی، جائز نہیں ہوگا. تو سوال پیدا ہوتا ہے انہوں نے پھر افعال کو کیوں ذکر کیا، صفت کو کیوں نہیں ذکر کیا؟ وجہ یہ کہ بھئی اصل عمل کے اندر فعل ہے اور باقی وہ صفت کے صیغے تو فعل ہی سے بنتے ہیں، لہٰذا جب فعل کی بات کر دی تو پتہ چل گیا جب فعل کا یہ حکم ہے تو اس سے بننے والے جو صفت کے صیغے ہیں ان کا بھی یہی حکم ہے، اس لیے ان کو ذکر نہیں کیا. تو آپ نے پڑھا تھا اس کی تنازع فعلین کے اندر چار صورتیں بنتی ہیں، یا تو دونوں فعل فاعل کا تقاضا کریں گے، یا دونوں مفعول کا تقاضا کریں گے، یا پہلا فاعل کا دوسرا مفعول کا، یا پہلا مفعول کا اور دوسرا فاعل کا، چار صورتیں. اور پھر آپ نے پڑھا کہ یہاں دو قسم کے اختلاف ہیں، ایک اختلاف جواز اور عدم جواز کا ہے، وہ امام فرا کا ہے جمہور کے ساتھ. امام فرا فرماتے ہیں وہ صورتیں جن کے اندر پہلے، جس میں پہلا فعل فاعل کا تقاضا کر رہا ہو اس میں پہلے ہی کو عامل بنائیں گے، دوسرے کو عامل نہیں بنا سکتے، اس لیے کیونکہ اگر آپ پہلے کو عامل نہیں بناتے دوسرے کو عامل بناتے تو پہلے کے لیے فاعل کو یا تو محذوف ماننا پڑے گا، اور فاعل کو تو محذوف ماننا جائز نہیں، اور یا پھر فاعل کی ضمیر لانا پڑے گی، اور یہ تو اس صورت میں اضمار قبل ذکر لازم آئے گا اور اضمار قبل ذکر بھی جائز نہیں. جمہور جواب دیتے ہیں کہ ہاں حذف والی صورت تو ہم بھی اختیار نہیں کرتے، حذف فاعل تو جائز نہیں، البتہ فاعل کی یہاں ضمیر لائیں گے. اور آپ نے کیا کہا کہ اس صورت میں کیا لازم آتا ہے، اضمار قبل ذکر؟ تو جواب دیا تھا کہ اضمار قبل ذکر عمدہ میں جائز ہے بشرطے تفسیر بھائی، اور پانچ جگہ ہیں جہاں پر یہ ایسا ہے، اور ان پانچ میں سے
ایک تنازع فعلین کا باب بھی ہے بھائی. دوسرا اختلاف تھا کوفہ والے اور بصرہ والے نحویوں کے درمیان. میں نے بتایا یہ نحویوں کے دو بڑے گروہ تھے بھائی, بڑے بڑے ائمہ دونوں کے اندر گزرے ہیں نحو کے, اور یہ آپس میں اختلاف کرتے ہیں. کوئی تقریباً 100 سے کچھ اوپر مسائل ہیں جن میں یہ اختلاف کرتے ہیں. تو یہاں پر بصرہ والے نحوی کہتے ہیں کہ فعل ثانی کو عمل دیں گے. کس کو عمل دیں گے؟ فعل ثانی کو, اس لیے کیونکہ وہ قریب ہے اور پڑوسی ہے, اور نیز اصل بھی یہ ہے کہ فعل کے فوراً بعد کس کو آنا چاہیے؟ فاعل کو. تو اس صورت میں دوسرے کو جب عامل بنائیں گے تو فعل اور فاعل اکٹھے ہو جائیں گے, اصل پر عمل ہو جائے گا. جبکہ کوفہ والے نحوی کہتے ہیں کہ پہلے فعل کو عامل بنائیں گے, اس لیے کیونکہ وہ مقدم ہے, وہ زیادہ مستحق ہے, پہلے آیا ہے, اور جو پہلے آئے وہ پہلے پائے بھائی. اور نیز دوسری دلیل یہ کہ اس صورت میں ہم اضمار قبل ذکر سے بھی بچ جائیں گے. اگرچہ اضمار قبل ذکر جائز ہے, لیکن اگر اس سے بچ جائے انسان تو یہ زیادہ بہتر ہے بھائی, زیادہ بہتر ہے. اس کے بعد کل کے سبق میں ہم نے تفصیل پڑھی تھی بصرہ کے نحویوں کے مذہب کی, اور بصرہ والے کس کو عامل بناتے تھے؟ دوسرے فعل کو. جب دوسرے فعل کو عامل بنایا ہے تو پہلے کے اندر دیکھو کہ وہ فاعل کا تقاضا کر رہا ہے یا مفعول کا. اگر فاعل کا تقاضا کر رہا ہے تو فاعل کی ضمیر لے آؤ, اور اگر وہ مفعول کا تقاضا کر رہا ہے تو مفعول کو حذف کر دیں گے, کیونکہ اس کی ضمیر نہیں لا سکتے. اس کی اگر ضمیر لائیں گے پھر تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ اضمار قبل ذکر غیر عمدہ میں ہو جائے گا, اور اضمار قبل ذکر تو صرف عمدہ میں جائز ہے, غیر عمدہ میں جائز نہیں ہے بھائی. اور افعال قلوب کے اندر بھی بتلایا تھا, میں نے بتایا تھا افعال قلوب وہ افعال جن کا تعلق قلب سے ہے بھائی. یہ کچھ اصطلاحی افعال ہیں, یہ نہیں کہ جس فعل کا تعلق بھی قلب سے ہو آپ اس کو فوراً کہہ دیں یہ افعال قلوب میں سے ہے, نہیں. یہ کچھ اصطلاحی افعال ہیں لیکن ان کا تعلق بھی ہے قلب ہی سے. جیسے میں نے بتایا تھا, جیسے حسبت زیداً عالماً, میں نے زید کو عالم خیال کیا, عالم ہونے کا گمان کیا. اب دیکھو گمان کرنے کا تعلق صرف دل سے ہے, ظاہری اعضاء سے کچھ نہیں کرنا پڑتا. تو یہ افعال قلوب ہیں, اور جن کو علماء نحو نے شمار کیا ہے اپنی کتابوں کے اندر وہ ذکر کرتے ہیں. آگے اس کی باقاعدہ کتاب کے اندر بھی, یہاں ہدایت النحو میں بھی تفصیل آ جائے گی. اور یہ دو مفعولوں کا تقاضا کرتے ہیں, ان کے ایک مفعول کو حذف کر دیا جائے اور ایک پر اکتفا کر لیا جائے, یہ جائز نہیں ہے. لہذا اگر افعال قلوب کے اندر افعال قلوب ہوں تو پھر وہاں پر کیا صورت تھی؟ مذہب کس کا چل رہا ہے؟ بصرہ والوں کا. اور آپ نے کیا پڑھا؟ ثانی کو جب عامل بنایا اور پہلا مفعول کا تقاضا کر رہا ہے تو مفعول کو حذف کر لیتے ہیں, بشرطے کہ وہ پہلا فعل افعال قلوب میں سے نہ ہو. اگر افعال قلوب میں سے پھر تو حذف نہیں کر سکتے, تو حذف بھی نہیں کر سکتے, ضمیر بھی نہیں لا سکتے, کیونکہ اس صورت میں اضمار قبل ذکر غیر عمدہ میں ہوگا. تو جب حذف بھی نہیں کر سکتے, ضمیر بھی نہیں لا سکتے, تو تیسری صورت صرف یہی رہ گئی کہ اسی اسم کو دوبارہ ظاہر کریں, یعنی دوبارہ لے کر آئیں بھائی. جیسے مثال گزری تھی حسیبنی منطلقن و حسبت زیدن منطلقن بھائی. اب ہم کوفہ والے نحویوں کا مذہب پڑھیں گے بھائی. اب دیکھیے کتاب پر, وَأَمَّا إِنْ أَعْمَلْتَ الْفِعْلَ الْأَوَّلَ, اور باقی اگر آپ عمل دیں پہلے فعل کو, عَلَى مَذْهَبِ الْكُوفِيِّينَ, کس کے مذہب پر؟ کوفہ والوں کے مذہب پر. فَانْظُرْ, تو آپ دیکھیے, اِنْ كَانَ الْفِعْلُ الثَّانِي يَقْتَضِي الْفَاعِلَ, کہ اگر دوسرا فعل وہ فاعل کا تقاضا کر رہا ہے, عمل کس کو دیا؟ پہلے کو. اور دوسرے کو فعل کو دیکھو کہ وہ اگر فاعل کا تقاضا کر رہا ہے, اضمرت الفاعل فی الفعل الثانی, تو آپ ضمیر لائیں گے فاعل کی فعل ثانی میں, کما تقول, جیسے آپ کہتے ہیں, فی المتوافقین, دونوں متوافق افعال میں. جی مثال لکھیے بھائی کاپی پر بھائی, مثال لکھیے, خود حل کریں, ایک ایک بات آپ کو رٹا لگانے کی ضرورت نہیں بھائی. کس کا مذہب ذکر ہو رہا ہے؟ کوفہ والا, کوفہ والوں کا. اور کوفہ والے کس کو عامل بناتے ہیں؟ پہلے کو عامل بناتے ہیں. اور دوسرا
اگر فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، دوسرا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا تقاضا، اور دونوں فعل متوافق ہیں. کیا معنی؟ یعنی دونوں، یعنی معلوم ہوا پہلا بھی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. جی اب وہ دو فعل لاؤ جو فاعل کا تقاضا کر رہے ہیں. بھائی یہ میں نے آپ کو دو صیغے لکھوا رہا ہوں، کتاب میں بھی یہ دو صیغے ہیں، ضربنی اور ضربتو اور اکرمنی اور اکرمتو. یہ ضروری نہیں یہ دو صیغے ہوں، کوئی بھی ہو سکتے ہیں، یہ تو بطور مثال کے ہے. ہاں فاعل کا تقاضا پہلا یا چوتھا صیغہ ہی کرے گا، ضربا اور ضربت، کیونکہ انہی کے لیے اس میں ظاہر آ سکتا ہے، یہ اس میں جھگڑ سکتے ہیں، لیکن باقیوں میں تو سب میں ضمیر ہوتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کوئی بھی ایسا فعل اگر اس کے ساتھ فاعل کی ضمیر ساتھ ملی ہوئی ہے اور وہ بارہ صیغے ہیں، وہ آگے فاعل کا تقاضا کر ہی نہیں سکتے، انہی کے اندر ضمیر چھپی ہوئی ہوگی یا ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہوگی. اور باقی جو دو صیغے ہیں پہلا اور چوتھا، واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب، یہ دو صیغے آگے فاعل کا تقاضا کر سکتے ہیں، جبکہ باقی صیغے بارہ وہ صرف کس کا تقاضا کر سکتے ہیں؟ مفعول کا تقاضا کرتے ہیں، فاعل انہی کے ساتھ ضمیر جڑی ہوئی ہوتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کوئی بھی صیغہ ہو سکتا ہے، لیکن آسانی کے لیے انہوں نے ایک دو صیغے سے مثالیں ذکر کر دیں. اچھا اب دوسرا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. کون سا فعل لائیں گے جو فاعل کا تقاضا کرے؟ گزشتہ مثالوں میں سے دیکھیں، دوسرا والا فعل، دوسرا اکرمانی، مفعول دیکھو یا ضمیر ساتھ جڑی ہوئی ہے اور کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل. اور صورت ہم ذکر کون سی کرنے لگے ہیں؟ کوفہ. اور کس کو عامل بنانا ہے؟ پہلے کو. اور دوسرا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ اور دونوں فعل یہ بھی بتا دیا متوافق ہیں، اس سے یہ بھی پتا چل گیا معلوم ہوا جس پہلے کو عامل بنایا وہ بھی کس کا تقاضا کر رہا تھا؟ فاعل. تو وہ فعل لاؤ جو دونوں فاعل کا تقاضا کر رہے ہوں. کیا مثال لکھی؟ شاباش. ضربنی و اکرمنی زیدن. ضربنی یہ بھی فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، اکرما بھی فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، عامل کس کو بنایا؟ فعل اول یعنی ضربا کو. اچھا اور پھر اکرما کے اندر کیا کریں گے؟ فاعل کی، فاعل تو اس کے لیے ہر حال میں چاہیے، تو وہ اس کے اندر پھر ضمیر لے کر آئیں گے، ضمیر لے کر آئیں گے. اب ایک اور بات یہاں سمجھ لیں، جملہ مثال کیا بنی؟ ضربنی و اکرمنی زیدن. یہ زیدن دیکھنے میں تو اکرمنی کے بعد ہے، لیکن در حقیقت یہ کس، اس میں عامل کون ہے؟ ضربنی. تو یہ ضربنی کے بعد ہے، در حقیقت یہ کہاں پر ہے؟ گویا اصل کلام یوں ہے، ضربنی زیدن و اکرمنی. تو لفظوں کے اعتبار سے اگرچہ اس وقت زید مؤخر ہے کس سے؟ اکرمنی سے، لیکن رتبے کے اعتبار سے اس سے مقدم ہے. کیوں مقدم ہے؟ کیونکہ یہ کس کے لیے فاعل بن چکا؟ ضربنی کے لیے، اس کا تعلق اس سے جڑ چکا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا جب یہ زید لفظوں کے اعتبار سے بے شک مؤخر، تو زید لفظوں کے اعتبار سے بے شک مؤخر، لیکن رتبے کے اعتبار سے اکرمہ سے مقدم. اب اکرمہ کے اندر جو ہوا ضمیر آئی، تو یہ اضمار قبل ذکر بھی نہیں، کیونکہ یہ ہوا ضمیر ہے اور یہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید. زید لفظوں میں بے شک آخر میں آپ کو نظر آ رہا ہے، لیکن در حقیقت کہاں ہے؟ اکرمہ سے پہلے. جب وہ اکرمہ سے پہلے ہے تو یہ اضمار قبل ذکر ہوا نہیں، تو گویا اضمار قبل ذکر ہے ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یوں کہ اضمار قبل ذکر لفظاً ہے، رتبتاً نہیں ہے، رتبے کے اعتبار سے نہیں ہے. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ جی اگلی مثال بنائیے بھائی، اس میں اس میں ظاہر کو تثنیہ لے کر آنا ہے، وہی اسی طرح پہلے پورا جملہ لکھو، ضربنی و اکرمنی الزیدانی. اب لفظوں کو بھی ہم ٹھیک کریں گے، صیغوں کو بھی بدلیں گے، لیکن بہرحال پہلے وہی لکھنے تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے. جی الزیدانی کس حالت میں ہے؟ حالت رفعی میں، کیونکہ تثنیہ ہے، اور تثنیہ کا نصب کس کے ساتھ آتا ہے؟ تثنیہ کا رفع کس کے ساتھ آتا ہے؟ الف کے ساتھ، اور نصب اور جر یا کے ساتھ. اچھا اور اس میں عامل کون؟
زرابا، اور زرابا نے اس کو اپنے لیے کیا بنایا؟ فاعل. تو فاعل میں فاعل ہوتا بھی مرفوع ہے، لہذا یہ اسی طرح ٹھیک ہے. الزیدانی کو الزیدینی بنانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ فاعل بن رہا ہے اور فاعل مرفوع ہوتا ہے، تو اس کا رفع الف کے ساتھ صحیح ہے بھائی. تو ضربنی عامل ہوا الزیدانی میں، اور اکرمنی کے لیے پھر کیا کریں گے؟ فاعل تو چاہیے، اور وہ ضمیر کس کو لوٹے گی؟ الزیدانی کو، اور وہ تو ہے تثنیہ. تو اکرمانی کے اندر ہمیں ضمیر بھی کون سی چاہیے؟ تثنیہ والی، اور تثنیہ والی ضمیر تو اکرما کے اندر نہیں ہے. تو صیغہ بدلو، تثنیہ والا لاؤ، اکرما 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 اکرمو اکرمت، گردان آپ کو یاد ہے بھائی، تو دوسرا صیغہ اکرما لے آؤ، تو کیا بن جائے گا؟ اکرمانی. کیا بن گیا کلام؟ ضربنی و اکرمانی زیدانی. جی اب جمع لے آؤ، اسی اس میں ظاہر کو جمع لاؤ، جمع لے آؤ، پھر وہی مثال. ضربنی و اکرما اکرمانی اور الزیدون. جی الزیدون کے اندر عامل کون؟ ضربا. ضربا نے اس کو رفع دیا کہ نصب؟ کیوں رفع دیا؟ کیونکہ اس کے لیے فاعل ہے. اور یہ کون سی صیغہ کون سا ہے؟ جمع مذکر سالم. اور اس جمع مذکر سالم کا رفع آتا ہی کس کے ساتھ ہے؟ واو کے ساتھ. تو الزیدون یہ واو کے ساتھ صحیح ہے. اگر نصب اور جر لانا ہوتا پھر کیا کہتے؟ الزیدین مسلمین، الزیدین. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ تو اس میں الزیدون میں عامل کون؟ ضربا. تو اکرما کے اندر ضمیر چاہیے، اور ضمیر کس کو لوٹے گی؟ الزیدون کو، اور الزیدون جمع ہے، تو ہمیں اکرما میں کون سی فاعل کی ضمیر چاہیے؟ جمع، اور وہ کون سے صیغے میں ہے؟ اکرمو. اکرما اکرما اکرمو، تو لہذا اکرمو کر دیں بھائی. ضربنی و اکرمونی زیدون. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھنا یہ جو آپ نے مثالیں بنائی بعینی ہی، یہی آگے کتاب میں بھی آ رہی ہیں، ان کے ساتھ تقابل کرتے جانا. دوبارہ دیکھیے، کہتے ہیں وَأَمَّا إِنْ كِتَاب پر بھائی، وَأَمَّا إِنْ أَعْمَلْتَ الْفِعْلَ الْأَوَّلَ عَلَى مَذْهَبِ الْكُوفِيِّينَ، اور اگر آپ فعل اول کو عمل دیں کوفہ والوں کے مذہب پر، فَانْظُرْ تو آپ دیکھیے، إِنْ كَانَ الْفِعْلُ الثَّانِي يَقْتَضِي الْفَاعِلَ، اگر فعل ثانی فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، کون فعل ثانی؟ اکرما فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، تو ازمرت الفاعل فی الفعل الثانی، تو آپ فاعل کی ضمیر لائیں گے کس میں؟ فعل ثانی میں. کما تقول فی المتوافقین، جیسے آپ کہتے ہیں دونوں متوافق افعال میں، یعنی معلوم ہوا دوسرا تو تقاضا کس کا کر رہا ہے؟ فاعل، اور دونوں کیا ہیں؟ متوافق. معلوم ہوا پہلا بھی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. ضربنی و اکرمنی زیدن، ضربنی و اکرمانی زیدانی، ضربنی و اکرمونی زیدونا. دیکھا بھائی، وہی مثالیں آ گئیں، وہی مثالیں آ گئیں. اب اگلی مثالیں پہلے کاپی پر کر لیں بھائی. اب متخالفین والی صورت آ گئی. دوسرے کون سی صورت بیان ہو رہی ہے؟ متخالفین. عامل کس کو بنانا ہے؟ پہلے کو. اور دوسرا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ انہوں نے آپ کو پہلے بتا دیا فائل کا، تو دوسرا اسی طرح فائل کا تقاضا کرے، وہی صیغہ. اور پہلا اس کے مخالف لے آؤ، وہ کس کا تقاضا کرے؟ وہ مفعول کا تقاضا کرے. اور مفعول کا تقاضا کون سا ہم نے ذکر کیا تھا؟ فعل. مفعول کا جو تقاضا کرے، جو مثالیں کل سے آپ لکھ رہے ہیں، کون سا ہے؟ ضربنی کی جگہ کیا لے آؤ؟ ضربت. نئی توجہ سبق کی طرف دیکھو، بات چل رہی ہے عامل کس کو بنانا ہے؟ فعل اول کو عامل بنانا ہے، اور انہوں نے آپ کو بتا دیا فعل ثانی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. فعل ثانی فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، اور دونوں فعل متوافق ہیں. کیا مانا؟ دونوں فاعل کا. اور وہ مثالیں گزر گئیں، اور اب صورت ہے وہی، دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا، اور دونوں فعل متخالف ہیں.
تو جب دوسرا فائل کا تقاضا کر رہا ہے تو پہلے کو اس کا مخالف بنا دو، وہ کس کا تقاضا کرے؟ مفعول کا تقاضا کرے، جس کو آپ پھر عامل بھی بنائیں گے. کیا بنائیں گے؟ یہ مفعول کا جو تقاضا کر رہا ہے اسی کو عامل بنائیں گے، لیکن ابھی مثالیں وہ چل رہی ہیں جس میں دوسرا فائل کا تقاضا کر رہا ہو. جی، تو پہلا فعل مفعول کا تقاضا کرے وہ کون سا تھا؟ صیغہ ضربتُ. جی، ضربتُ واکرمنی زیدن، زیدن لکھ لیا بھائی. اچھا، دوسرا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ اکرمنی، فاعل کا. پہلا کون سا صیغہ ہے؟ ضربتُ، یہ کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول. عامل کس کو بنایا؟ پہلے کو. پہلے کے ساتھ تو فاعل جڑا ہوا ہے، تو آگے کیا چاہیے؟ مفعول. اور پھر یہ اس کو کیا کرے گا؟ نصب دے گا، کیونکہ مفعول کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو نصب دے دیں زیدن، لکھ لیا بھائی. اور پھر دوسرے میں کیا کریں گے؟ فاعل کی ضمیر لائیں گے. تو اب یہ نہ کہنا کہ آگے زیدن تو مفعول ہے، ہم زیدن کی کب بات کر رہے ہیں؟ جو ہم نے ضمیر لانی ہے فعل میں، وہ فاعل کی لا رہے ہیں یا مفعول کی؟ فائل کی لا رہے ہیں. اور اضمار قبل ذکر، بلکہ یہاں تو اضمار قبل ذکر بھی نہیں، کیونکہ جب زیدن کو آپ نے کس سے جوڑ دیا؟ ضربتُ سے. تو گویا یہ کہاں پر ہے؟ اکرمہ سے پہلے. یہ پہلے ہے بھائی. جی، اب زید کو تثنیہ کریں، ضربتُ و اکرمنی الزیدانی، لکھ لیا بھائی الزیدانی. اچھا، عامل کون؟ فعل اول. فعل اول ضربتُ، اور یہ الزیدانی کو کیا کرے گا؟ رفع دے گا، نصب دے گا. یہ پہلے فعل کو، یہ پہلا فعل آگے الزیدانی کو نصب دے گا. تو اس کو ذرا حالت نصبی میں لے جائیں، الزیدینی. تثنیہ کا اعراب حالت نصبی جری میں کیا ہے؟ یا کے ساتھ ہے، تو الزیدینی ہو گیا. یہ کس نے نصب دیا زیدینی کو؟ ضربتُ نے. تو اب اکرمنی کے اندر ضمیر چاہیے جو کس کو لوٹے؟ الزیدینی، تثنیہ کو لوٹے. اور اکرمہ میں تو مفرد کی ضمیر ہے، تو فعل ہمیں وہ چاہیے جس میں تثنیہ کی ضمیر ہو، یعنی دوسرا فعل چاہیے جو گردان میں دوسرا فعل تھا. کیا بن گیا؟ اکرمانی. اکرمہ، اکرمہ، اکرمو، اکرمت بھائی. تو اکرمہ کے بعد دوسرا فعل کیا تھا؟ اکرمہ. تو کیا بن گئی مثال؟ ضربتُ واکرمانی زیدینی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب وہ اس میں ظاہر جمع لے کر آؤ اگلی مثال میں. ضربتُ واکرمانی، ضربتُ واکرمانی الزیدون. عامل کس کو بنایا؟ ضربتُ پہلے فعل کو، اور پہلے فعل نے کیا کیا؟ آگے اس میں ظاہر کو نصب دیا، کیونکہ فاعل تو جو ساتھ جڑا ہوا تھا، یہ اس کو مفعول بنانا چاہتا تھا، تو نصب دیا. تو نصب لے آئیں بھائی اس پر، الزیدون کیا بن گیا؟ الزیدین. حالت رفی میں آپ کہتے ہیں مسلمون، حالت نصبی جری میں کیا کہتے ہیں؟ مسلمین. تو یہاں بھی الزیدین کر دیا بھائی. اب دوسرے فعل پہ آؤ، وہ کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فائل کا. تو اس میں فائل کی ضمیر لے آئیں گے، اور کون سی ضمیر چاہیے؟ جمع والی، کیونکہ الزیدین جمع ہے. تو جمع وہ صیغہ لے آئیں اکرمہ کی جگہ جس میں جمع والی ضمیر ہو. اکرمونی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو پورا کلام کیا بن گیا؟ ضربتُ واکرمونی زیدین. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دیکھیے کتاب پر یہی مثالیں ذکر ہوں گی. وفی المتخالفین، اور متخالفین فعلوں میں آپ یوں کہیں گے ضربتُ واکرمنی زیدن. کاپی پر بھی یہی لکھی ہے مثال، ضربتُ واکرمنی زیدن. دوسری کیا لکھی؟ ضربتُ واکرمنی زید. دیکھیے کتاب پر بھی یہی ہے، ضربتُ واکرمنی زیدین وَضَرَبْتُ وَأَكْرَمُونِ الزَّيْدِينَ. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ ترکیب بھی کرو بھائی. پہلی مثال، سب سے پہلی مثال آج کیا لکھی؟
ضربنی و اکرمنی زیدن. جی ترکیب کیجئے. ضربا ضربا فعل. جی ضربا فعل کے ضربا فعل با فاعل. فعل با فاعل کیوں نہیں کہتے؟ ہاں شاباش. یہاں ضربا میں فعل با فاعل نہیں کہنا کیونکہ ضربا کے اندر ضمیر ہے ہی نہیں, وہ تو آگے اس میں ظاہر کو رفع دے رہا ہے. تو ضربا فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی, اور آگے زیدن مرفوع لفظاً اس کے لیے فاعل. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. وہ حرف عطف اکرما فعل اکرما فعل با فاعل. ہاں فاعل الگ بھی بتاؤ. ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل. نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اگلا جملہ ضربنی و اکرمانی زیدانی. ضربا فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی. اکرما ہاں الزیدانی مرفوع لفظان اس کے لیے مرفوع کیوں؟ فائل ہے. لفظان کیوں کہا؟ اس کے کیا اس کے رفع پر رفع پر سمجھ میں لفظ نہیں کہنا, اس کے رفع پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ. لفظ پر تو ہوتا ہی ہے تلفظ بھائی. آگے فعل اپنے فائل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اکرمانی اکرما فعل با فاعل. فاعل کیا اس میں؟ الف. الف کون سی ضمیر ہے؟ پوری بات کرو. ہاں جو صیغہ ہوتا ہے وہی بول دیا کرو. تثنیہ مذکر غائب کی یہ ضمیر ہے. اور اس کا اعراب بتاؤ. مرفوع محلن. مرفوع کیوں؟ فاعل ہے. محلن کیوں؟ کیونکہ ضمیر ہے مبنیات میں سے. نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. جی وضربنی و اکرمونی زیدونا. ضربا فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی. الزیدونا اعراب بھائی اعراب. مرفوع لفظن. مرفوع کیوں؟ فاعل بن رہا ہے یہ ضربا کے لیے. محل لفظن کیوں کہا؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. اس کا رفع کیا ہے؟ واو ہے, اور وہ واو ہم پڑھ رہے ہیں زبان سے باقاعدہ. تو یہ مرفوع لفظن فاعل. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ. واکرمونی واو حرف عطف اکرمو فعل با فاعل. اس کے اندر واو ضمیر فاعل. اس کا اعراب مرفوع محلن. مرفوع کیوں؟ فاعل ہے. محلن کیوں؟ مبنیات میں سے یہ ضمیر ہے. نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اگلی مثالیں آئی تھی متخالفین والی. ضربت و اکرمنی زیدن. ضربت فعل با فاعل. فاعل اس میں کیا ہے؟ تا ضمیر. اعراب بتاؤ. مرفوع محلن کیسے کہہ رہے ہو؟ یہ تو مرفوع لفظن ہے بھائی. ہاں شاباش. یہ مرفوع لفظن نہیں ہے. یہ جو پیش ہے یہ اس کی حرکت ہے, یہ اعراب نہیں ہے. تو یہ مرفوع لفظن مرفوع محلن فاعل. اور آگے زیدن منصوب لفظن اس کے لیے مفعول. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. واکرمنی و حرف عطف اکرما فعل. اس کے اندر اکرما فعل با فاعل. اکرما فعل با فاعل. ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل. جی اور وہ ہوا ضمیر کس کو راجے؟ زید کو. نون وقایہ یا ضمیر
منصوب محل مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. وضربت واکرمان الزیدین، ضربت فعل با فاعل، اور فاعل کون اس میں؟ تا ضمیر، اعراب اس کا مرفوع محل. الزیدین مفعول، اعراب سب سے پہلے بتایا کرو. منصوب لفظ مفعول بھی، منصوب لفظ مرفوع، منصوب لفظ مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. و اکرمانی، اکرما فعل با فاعل، فاعل کیا اس میں؟ الف، اس کا اعراب بتاؤ. مرفوع محلا، نون وقایا، یا ضمیر منصوب محلا. منصوب کیوں؟ منصوب کیوں؟ مفعول بھی ہے. محلا کیوں؟ مبنیات میں سے ہے. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. وضربت واکرمون الزیدین، جی ضربت فعل با فاعل، اس کے اندر فاعل تا ضمیر، اعراب اس کا مرفوع محلا، فعل اچھا، اور الزیدین منصوب لفظا، منصوب کیوں؟ مفعول بھی بن رہا ہے. اور لفظا کیوں؟ اس کے نصب پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ کر رہے ہیں. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. واو حرف عطف، اکرمونی، اکرمو فعل با فاعل، اس کے اندر واو ضمیر فاعل کی، اعراب اس کا مرفوع محلا، نون وقایا، یا ضمیر منصوب محلا. منصوب کیوں؟ مفعول ہے. محلا کیوں؟ مبنیات میں سے ضمیر ہے. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ کون سی صورتیں ذکر ہوئیں؟ عامل کس کو بنایا؟ پہلے کو، اور دوسرا تمام صورتوں میں فاعل کا تقاضا کر رہا تھا، اور پہلا تین صورتوں میں فاعل کا تقاضا کر رہا تھا، اور تین میں مفعول کا تقاضا کر رہا تھا. اب آگے دیکھیے کتاب پر بھائی. وَإِنْ كَانَ الْفِعْلُ الثَّانِي يَقْتَضِي الْمَفْعُولَ، اور اگر دوسرا فعل جو ہے وہ مفعول کا تقاضا کر رہا ہو. عامل کس کو بنایا ہے پہلے بتایا بھائی؟ فعلِ اول، کیونکہ کوفہ والوں کا مذہب بیان ہو رہا ہے. اور دوسرا فعل اب کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. وَلَمْ يَكُنِ الْفِعْلَانِ مِنْ أَفْعَالِ الْقُلُوبِ، اور یہ دونوں فعل افعال قلوب میں سے نہیں ہیں. افعال قلوب کی تفصیل آگے بیان کرنے والے ہیں، تو بتلا دیا کہ صورت کون سی ہے. دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. دوسرا فعل تقاضا کر رہا ہے مفعول کا، اور یہ دونوں افعال افعال قلوب میں سے نہیں ہیں. کس میں سے؟ افعال قلوب میں سے نہیں ہیں. تو جاز فیہ الوجہان، تو اس کے اندر دو وجہیں جائز ہیں. حذف المفعولی، مفعول کو حذف کرنا بھی، والازمارو، اور ازمار، اور اس کی ضمیر لانا. کیا صورت ذکر کی؟ دوبارہ دیکھیں. وَإِنْ كَانَ الْفِعْلُ الثَّانِي يَقْتَضِي الْمَفْعُولَ، اور اگر دوسرا فعل وہ مفعول کا تقاضا کر رہا ہو. وَلَمْ يَكُنِ الْفِعْلَانِ مِنْ أَفْعَالِ الْقُلُوبِ، اور حال یہ ہے کہ وہ دونوں افعال جو ہیں وہ افعال قلوب میں سے نہ ہوں. تو جاز فیہ الوجہانی، اور تو اس میں دونوں وجہیں پڑھنا جائز. عامل کس کو بنایا؟ فعلِ اول کو. اور دوسرا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. تو یہ دوسرا جو مفعول کا تقاضا کر رہا ہے، اس میں دو صورتیں جائز ہیں. آپ چاہیں تو مفعول کو حذف کر دیں، کیونکہ مفعول کیا ہوتا ہے؟ فضلہ ہوتا ہے، زائد چیز ہے، اس کے بغیر بھی کلام پورا ہو جاتا ہے. اور آپ چاہیں تو مفعول کی ضمیر لے آئیں. تو مفعول دوسرے فعل کے لیے مفعول کو حذف کرنا بھی جائز، اور مفعول کی ضمیر لانا بھی جائز.
یہ معنی ہے کہ جاز فیہ الوجہان، تو اس میں دونوں وجہ جائز ہیں، حذف المفعول والازمار، مفعول کو حذف کرنا یہ بھی جائز ہے، والازمار اور ضمیر لانا بھی اس کی جائز ہے، والثانی هو المختار، اور دوسری صورت وہ پسندیدہ ہے ان دو وجہوں میں سے. کون سی دو وجہ ہیں؟ ایک تو کیا ہے، مفعول کو حذف کر لیں، دوسری صورت مفعول کی ضمیر لیں. مفعول کی ضمیر لانا یعنی یہ دوسری صورت جو ہے یہ پسندیدہ ہے کہ مفعول کی ضمیر لے آئیں بھائی. کیوں؟ لیکون الملفوظ مطابقا للمرادی، تاکہ وہ جو ملفوظ ہے وہ مراد کے مطابق ہو جائے. ملفوظ وہ کلام جس پر آپ نے تلفظ کیا ہے وہ کس کے مطابق ہو جائے؟ آپ کی مراد کے. مراد جس کا ارادہ کیا جائے، جو مقصد ہو. سمجھ میں آئی بات؟ بھئی دیکھیے، میں آپ کو کہنا چاہتا تھا ضربت زیدن، میں نے کس کی پٹائی کی؟ زید. لیکن میں چاہوں تو زید کے لفظ کو حذف بھی کر سکتا ہوں، کیونکہ وہ مفعول بھی ہی ہے اور مفعول فضلہ ہوتا ہے، اس کو حذف کرنا جائز. تو میں کہہ سکتا ہوں ضربت، صورت سمجھ میں آ گئی، تو میں ضربت زیدن بھی کہہ سکتا ہوں، اور یا بلکہ اور مثال بنائیں. میں نے آپ سے کہا جاءنی زیدن، جاءنی زیدن وضربتہ، میرے پاس زید آیا وضربتہ اور میں نے اس کی پٹائی کی. یہ جو دوسرا فعل آیا ضربتہ، اس کے ساتھ میں نے مفعول کی ضمیر جوڑ دی ضربتہ، یہ ہاں ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید. لیکن یہ مفعول کی ضمیر ہے اور مفعول کو حذف کرنا بھی جائز ہے، لہذا میں یوں بھی کہہ سکتا ہوں وضربتہ، جاءنی زیدن وضربتہ، میرے پاس زید آیا اور میں نے اس کی پٹائی کی. اب دیکھیے، چاہے میں ہا ضمیر ساتھ ذکر کروں چاہے نہ کروں، دونوں صورتوں میں میرا ارادہ کیا ہے، میں کیا بتلانا چاہتا ہوں، میں نے زید کی ہی پٹائی کی ہے یا میں نے کسی اور کی پٹائی کی ہے؟ زید ہی کی پٹائی کی ہے. تو میری مراد دونوں صورتوں میں یہی ہے کہ میں نے زید کی مراد، یعنی میں نے جس معنی کا میں ارادہ کر رہا ہوں، میں آپ کو کیا بتلانا چاہتا ہوں، میں نے پٹائی کس کی ہے؟ زید کی. تو اگر میں کہوں گا جاءنی زیدن وضربتہ، تو آپ کو فوراً پتا چل گیا کہ پیچھے تو صرف زید کا ذکر آیا تھا، معلوم ہوا یہاں ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید کو لوٹ رہی ہے، معلوم ہوا پٹائی بھی زید ہی کی ہوئی ہے، کسی اور کی نہیں. لیکن اگر میں اس ہا ضمیر کو حذف کر دوں اور یوں کہوں جاءنی زیدن وضربتہ، تو آپ کے دل میں شبہ پیدا ہو سکتا ہے کہ پتہ نہیں یہ پٹائی کس کی ہے، زید تو آیا لیکن ضربتہ آپ جو کہہ رہے ہیں میں نے پٹائی کی، پتہ نہیں یہ زید کی ہے یا عمر کی، کیونکہ ضمیر تو ہے نہیں، ساتھ ضمیر ہوتی پھر تو بات پکی ہو جاتی، پتہ لگ جاتا یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید. تو جب آپ نے مفعول کو حذف کر دیا تو اب شبہ آ گیا، التباس آ گیا، پتہ نہیں مفعول کون ہے، زید ہے یا کوئی اور ہے. تو کون سی صورت زیادہ واضح ہے؟ جس میں ضمیر لائی جائے، تاکہ آپ جو لفظ ادا کر رہے ہیں زبان سے وہ آپ کی مراد کے مطابق ہو جائیں، اس میں کسی قسم کا شبہ نہ ہو. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وسانی ہول مختار، اور دوسری صورت وہ پسندیدہ ہے. دوسری کون سی صورت؟ ضمیر کا لانا. بھائی کیوں پسندیدہ ہے؟ کہتے ہیں لیکون الملفوظ مطابقا للمرادی، تاکہ وہ جو ملفوظ ہیں وہ جو الفاظ ہیں وہ مطابق ہو جائیں کس کے؟ مراد کے، یعنی جس معنی کا ارادہ کیا گیا ہے، کسی اور قسم کا شبہ اس میں پیدا نہ ہو. اچھا دوبارہ آئیے بھائی، مذہب کس کا بیان ہو رہا ہے؟ کوفہ والوں کا. اور عامل کس کو بنانا ہے؟ فعل اول کو. اور دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. تو اس کے لیے مفعول کو حذف کرنا بھی جائز اور اس کی ضمیر لانا بھی جائز، لیکن بہتر کیا ہے؟ ضمیر لاؤ، تاکہ آپ کے الفاظ جو ہیں آپ وہ کس کے مطابق ہو جائیں؟ آپ کی مراد کے مطابق ہو جائیں، آپ کے اس معنی کے مطابق ہو جائیں جس کا آپ نے ارادہ کیا ہے. اب
مثالیں ذکر کریں گے، کچھ وہ پہلے وہ صورتیں ذکر کریں گے جس میں آپ مفعول کو حذف کر لیتے ہیں. کیا کر لیتے ہیں؟ فعل ثانی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. تو پہلے وہ صورتیں لائیں گے جس میں مفعول کو آپ حذف کر لیتے ہیں، اور حذف جائز ہے یا نہیں مفعول کا؟ جائز ہے. پھر وہ مثالیں اس کے بعد لائیں گے جن میں آپ مفعول کی ضمیر لے کر آئیں گے. بھائی یہ ذرا کاپی پر کریں بھائی، جلدی جلدی. دوسرا، پہلے مثال کیسے ہم نے لکھنی ہے وہ سمجھ لیں. دوسرا، فعل کس کا تقاضا کرے گا اور وہ کون سا ہے؟ ضربنی واکرمنی زید. دوسرا فعل کون سا ہے؟ اکرمنی. ہاں یہاں وہ صیغہ لاؤ جو مفعول کا تقاضا کرے. ضربنی واکرمت زید. اکرمت اس کے ساتھ فائل ملا ہوا ہے، معلوم ہوا یہ کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ ساری مثالوں میں ہم نے یہ اکرم تو صیغہ لے کر آنا ہے، یا اور بھی کوئی صیغہ لے آئیں جو جس کے ساتھ فائل جڑا ہوا ہو اور وہ کس کا تقاضا کرے؟ مفعول کا. اکرم تو لیں گے دوسرا صیغہ. اب دوسرا صیغہ تو ہے اکرم تو، اور پہلا وہ اس کے موافق بھی ہو سکتا ہے اور مخالف. موافق اگر ہم کہیں تو معلوم ہوا پہلا بھی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. لہذا وہ صورت کریں، پہلا بھی مفعول کا تقاضا کریں، وہ کون سا صیغہ ہے؟ ضربت. ضربت واکرمت زید. ضربت واکرمت زید. جی، اس زید میں تنازع فعلین ہے. کس نے عمل کیا؟ فعل اول ضربت نے، اور اس نے اس کو اپنے لیے کیا بنایا؟ مفعول. اور مفعول کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو نصب دے دیں بھائی زیدن. جی، اور دوسرا فعل کیا ہے؟ اکرم تو. وہ چاہتا تھا میرے لیے مفعول بنے، لیکن آپ نے عامل پہلے کو بنا دیا، تو دوسرے کے لیے اب کیا کر سکتے ہیں؟ مفعول کی ضمیر بھی لا سکتے ہیں اور حذف بھی کر سکتے ہیں. لیکن ہم یہ وہ صورتیں کر رہے ہیں جس میں کیا کر رہے ہیں؟ دوسرے کے لیے مفعول کو حذف کر رہے ہیں، تو وہ اسی طرح رہے گا. تو کیا بن گیا کلام؟ ضربت واکرمت زیدن. جی، اب اس زید کو بدلیں، تثنیہ لے کر آئیں اگلی مثال میں. ضربت واکرمت زیدانی. اچھا، اب بتائیے الزیدانی میں عامل کون؟ ضربت. اور ضربت اس کو کیا بنانا چاہتا ہے؟ مفعول. اور مفعول کیا ہوتا ہے؟ اس کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو الزیدانی کو حالت نسبی میں لے جائیں، الزیدینی. اور اکرمت کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول. اور اس کے مفعول کو ہم نے کیا کر دیا؟ حذف کر دیا. تو کلام یہی بن گیا، ضربت و اکرمت زیدینی. صورت سمجھ میں آ گئی. تیسری مثال میں اس میں ظاہر کو جمع لاؤ. ضربت و اکرمت زیدون. عامل کون؟ پہلا فعل ضربت، اور وہ الزیدون کو کیا دے گا؟ نصب. تو اس کو حالت نصبی میں لے جاؤ، الزیدین. صورت سمجھ میں آ رہی ہے. اور اکرم تو کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ اور اس کے مفعول کو ہم کیا کر دیں گے؟ حذف کر دیں گے. تو کلام پورا ہو گیا. کیا بنا؟ ضربت و اکرمت زیدین. صورت سمجھ میں آ گئی. اب دیکھیے کتاب پر. اما الحذف تو حذف جو ہے دو صورتیں ہیں نا، دوسرے کے لیے مفعول کو حذف بھی کر سکتے اور اس کی ضمیر بھی لا سکتے. تو پہلے حذف والی صورتیں بیان کرنے لگے تو کہتے ہیں اما الحذف تو حذف جو ہے فکما تقول فی المتوافقین، بس جیسے کہ آپ کہیں دو متوافق افعال میں ضربت و اکرمت زیدن. جی، کاپی پر کیا مثال پہلی بنائی؟ یہی مثال، ضربت و اکرمت زیدن. دوسری مثال ضربت و اکرمت زیدین. کاپی پر بھی اسی طرح ہیں. جی سر. تیسری مثال وضربت و اکرمت الزیدین. کاپی میں بھی اسی طرح ہے. جی، دیکھا یہ تین مثالیں. یہ تھی دونوں فعل متوافق تھے.
اب وفیل متخالفینی، اور جب دونوں فیل آپس میں کیا ہوں؟ متخالف ہوں. دوسرا تقاضا کر رہا ہے مفعول کا اور پہلا اس کے مخالف ہوگا، وہ کس کا تقاضا کرے گا؟ فاعل کا. مثال لکھیں اب بھائی، پہلا فعل فاعل کا تقاضا کرے، کون سا صیغہ ہوگا؟ ضربنی. اور دوسرا کون سا ہو جو کس کا تقاضا کرے؟ مفعول کا. واکرمتو، اور آگے زید لفظ ہیں، ضربنی واکرمتو زید. جی، کس کو عامل بنایا؟ زرابا کو، اور اس نے زید کو کیا دیا؟ رفع، کیونکہ وہ فاعل چاہتا تھا تو زیدن ہوا. اور اکرمتو کے لیے کیا چاہیے؟ مفعول. اس کو ہم نے کیا کر دیا؟ حذف کر دیا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ حذف والی صورتیں چل رہی ہیں، تو یہ کلام درست ہو گیا. کیا بنا؟ زرابنی و اکرمتو زیدن. دوسری مثال میں زیدانی لے آئیں بھائی. ضربنی و اکرمتو زیدانی. جی، عامل کس کو بنایا؟ ضربنی کو، اور ضربنی نے زید کو کیا دیا؟ الزیدانی کو رفع دیا. اور زیدانی حالت رفعی میں ہے یا نہیں؟ یہ حالت رفعی میں ہی ہے، تو اس کو رفع دیا ہے. اور اکرمتو، اس کے لیے کیا چاہیے؟ یہ مفعول چاہیے تھا. عامل تو ہم نے اس کو بنایا ہی نہیں، تو مفعول کے لیے پھر ضمیر بھی لا سکتے ہیں اور اسے حذف بھی کر سکتے ہیں. اور ہم کون سی صورت پڑھ رہے ہیں؟ حذف والی. اچھا، تو یہ کلام صحیح ہو گیا بھائی. کیا سمجھ میں آیا؟ کیا بن گیا؟ ضربنی و اکرمت زیدانی. اب تیسری مثال لائیں جس میں اسم ظاہر کو جمع لے آئیں. الزیدونا، عامل کون ہوگا زیدونہ میں؟ ضربنی. اور اکرمتو کے لیے کیا چاہیے؟ مفعول. اس مفعول کو کیا کر دیا؟ حذف کر دیا. تو الزیدونہ کو رفع دیا کس نے؟ ضربنی نے. تو الزیدونہ حالت رفعی میں ہے. جی، بس اس کو باقی رکھیں. تو کلام کیا بن گیا؟ ضربنی و اکرمتو زیدونہ. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں جی. اب کتاب پر دیکھیے اور کاپی سے تقابل بھی کرتے جائیے. وفیل متخالفین، اور وہ جس صورت جس میں دونوں فعل متخالف ہو اس میں آپ یوں کہیں گے ضربنی و اکرمت زیدن. یہی مثال ہے کاپی میں. دوسری مثال ہے وضربنی و اکرمت زیدانی. یہی مثال ہے کاپی میں بھائی. جی. تیسری مثال ہے وضربنی و اکرمت زیدونا. تو یہ دیکھا، تین اور وہی مثالیں آ گئی. وَأَمَّلْ اِزْمَارُ، اور باقی ضمیر کا لانا. دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ دوسرا فعل مفعول کا تقاضا کر رہا ہے، اور اس میں مفعول کو حذف کرنا بھی جائز تھا اور اس کی ضمیر لانا بھی جائز. اب ہم وہی صورتیں ساری یہی ہوں گی، لیکن ہم کیا کریں گے؟ ضمیر لائیں گے مفعول کی. کیا لائیں گے؟ ضمیر لائیں گے. جی. دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. اور دونوں فعل ہیں متوافق. مثال لکھیں بھائی. دوسرا فعل کس کا تقاضا کرے؟ مفعول کا. وہ کون سا فعل ہے؟ کون سا صیغہ ہے؟ دو فعل ہیں نا، پہلا ضربا سے بناتے ہیں، دوسرا اکرما سے. دوسرا فعل کون کس سے بناتے ہیں؟ اکرما سے. وہ صیغہ لاؤ جو مفعول کا تقاضا کرے. اکرمتو. اور دونوں فعل متوافق ہیں. معلوم ہوا پہلا بھی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. کیا بن گیا جملہ؟ ضربتو و اکرمتو زیدن. جی، عامل کس کو بنایا؟ فعل اول کو. اس نے کیا کیا زید کو؟ نصب دیا. زیدن کر دیں اس کو بھائی. اور اکرم تو بھی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. اور اس کے ساتھ پھر ہم کیا لائیں گے؟ مفعول کی ضمیر. تو کون سی ضمیر چاہیے؟ زید مفرد ہے، تو ہمیں بھی مفعول مفرد کی ضمیر چاہیے. اکرم تو ہو، ہاں ساتھ جوڑ دیں بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس پر اشکال ہوگا. کلام کیا بنا بھائی؟ دوبارہ دیکھیں. ضربتو و اکرمتو زیدن. یہ زیدن کو نصب کس نے دیا؟ ضربتو نے. کس نے؟ ضربتو نے.
اور اکرمتو کے لیے مفعول کی ضمیر لے آئے بھائی. اب اشکال ہوا, فوراً اشکال ہوتا ہے یہاں پر کہ بھائی یہ تو مفعول کی ضمیر آ گئی پہلے اور مرجع آیا بعد میں, تو یہ اضمار قبل ذکر ہوا, اور اضمار قبل ذکر فاعل کے اندر تو جائز ہے, مفعول میں جائز نہیں. کیا جواب دیں گے؟ ہاں شاباش. زیدن بظاہر اکرمتہ سے مؤخر ہے لیکن در حقیقت یہ کیا ہے, اکرمتہ پر مقدم ہے, کیونکہ اس کا تعلق کس سے جڑ چکا, ضربتہ سے, یہ اس کے لیے معمول بن چکا ہے. لہذا اس لیے یہ اضمار قبل ذکر ہر اعتبار سے نہیں ہے. اضمار قبل ذکر لفظاً تو ہے لیکن رتبتاً نہیں ہے بھائی, لہذا یہ جائز ہے. دوسری مثال بھائی, یہی فعل لکھیں, ضربت و اکرمت الزیدانی, ضربت و اکرمت الزیدانی. جی الضربت کیا چاہتا ہے؟ مفعول چاہتا ہے, اور عامل بھی کس کو بنایا؟ پہلے ضربت کو ہی. تو ضربت نے کس میں؟ الزیدانی میں عمل کیا اور اس کو نصب دے دیا, کیا بن گیا؟ الزیدینی. اور اکرمتو بھی کیا چاہتا ہے؟ مفعول. تو اب اس میں کیا کریں گے؟ مفعول کی ضمیر لے کر آئیں گے, اور کون سی ضمیر چاہیے؟ تثنیہ والی. لہذا تثنیہ کی ضمیر ساتھ جوڑ دو, اکرمتہما. لکھ لیا بھائی, کیا بن گیا کلام؟ ضربتو و اکرمتہما الزیدین. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تیسری مثال بھائی, پھر یہی جملہ لکھیں ذرا, ضربت و اکرمت الزیدون. عامل کون؟ ضربت. اور اس یہ کیا کرے گا؟ الزیدون کو نصب دے گا, مفعول بنائے گا. تو الزیدون کو حالت نصبی میں لے جائیں, الزیدین. اور اکرمتو کے لیے کیا کریں گے؟ ضمیر لائیں گے مفعول کی. اور کون سی ضمیر لائیں گے؟ جو الزیدون کو لوٹے, جمع والی. تو کیا بن جائے گا؟ اکرمتہم. تو کیا پورا کلام کیا بنا؟ ضربتو و اکرمتہم الزیدین. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب آئیے کتاب پر بھائی, اور کاپی سے تقابل بھی آپ کرتے جائیں بھائی. ہوا عمل ازمارو, اور باقی ضمیر کا لانا, فکما تقول فی المتوافقین, بس جیسے کہ آپ دو متوافق افعال میں کہیں, ضربت و اکرمتہ زیدن. جی کاپی میں کیا مثال لکھی پہلے؟ یہی ہے, ضربت و اکرمتہ زیدن. دوسری مثال, و ضربت و اکرمتہما الزیدین, یہی مثال لکھی بھائی. جی اور تیسری مثال, وضربت و اکرمتہم الزیدین. تینوں مثالیں کاپی کے مطابق ہیں. جی وفی المتخالفین, اور متخالف افعال میں آپ کیسے کہیں گے بھائی؟ متخالف کا کیا معنی؟ دوسرا تقاضا کر رہا ہے مفعول کا, یہ آپ کو پہلے سے بتا چکے ہیں. اور ہیں دونوں افعال متخالف, معلوم ہوا پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. تو وہ فعل لاؤ پہلا فاعل کا تقاضا کرے, وہ کیا ہے؟ ضربنی. اور دوسرا کیا لاؤ گے؟ اکرمتو. ضربنی و اکرمتو زید, ضربنی و اکرمتو زید. اچھا زید میں عامل کس کو بنایا؟ پہلے ضربانی کو, پہلے فعل یعنی ضربانی کو, اور اس نے زید کو رفع دیا. تو زید پر رفع لے ہیں, زید ان رفع ہے. اور اکرمتو میں کیا کریں گے؟ ضمیر لے آئیں گے, اور کون سی ضمیر چاہیے؟ مفرد کی. کیا کہیں گے؟ اکرمتہ. تو پورا کلام کیا بنا؟ ضربنی و اکرمتہ زید. دوسری مثال میں اس میں ظاہر کو تثنیہ لائیں بھائی, ضربنی و اکرمتہ الزیدانی. اب مجھے بتائیے
عمل کس نے کیا؟ زیدانی میں ضربانی نے الزیدانی کو رفع دیا. الزیدانی حالت رفعی میں ہے جی, الف کے ساتھ ہے حالت رفعی میں. اور اکرم تو چاہتا ہے مفعول, تو اس کے لیے کیا کریں گے؟ مفعول کی ضمیر, تو اس کے لیے مفعول کی ضمیر لے آئیں گے. تو کیا بن گیا؟ اکرم تو ہوما. تو پورا کلام کیا بنا؟ ضربانی و اکرمتہما زیدانی. تیسری صورت, اس میں ظاہر کو جمع لے کر آئیں. ضربانی و اکرمت زیدونا. ضربانی نے عمل کیا کس کے اندر؟ زیدونا میں, اور اس کو رفع دیا, تو اس کو حالت رفعی میں ہے زیدونا, یہ حالت رفعی میں ہے. اور اکرم تو مفعول چاہتا ہے, تو اس میں مفعول کی ضمیر لے آؤ جو مرجع کے مطابق ہو. کون سی ضمیر آئے گی؟ جمع کی, ہم ضمیر, اکرم تو ہم. تو پورا کلام یوں ہوا, ضربانی و اکرم تو ہم الزیدون. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ تو کون سی سورت تھی؟ متخالفین والی. جی اب دیکھیے کتاب پر بھائی, وفی المتخالفین, اور جونوں فعل جب متخالف ہوں اس میں آپ یوں کہیں گے, ضربنی و اکرمتہ زیدن, و ضربنی و اکرمتہما الزیدانی, و ضربنی و اکرمتہما الزیدون. دیکھیے تینوں مثالیں کاپی کے مطابق ہیں جی. کاپی کے مطابق ہیں, ٹھیک ہے بھائی. جی اب ترکیب بھی کر لیں بھائی, ترکیب بھی. حذف والے میں حذف کی صورتوں سے ترکیب کر لیتے ہیں. ضربت و اکرمت زیدن. ضربت فعل بفاعل, تا ضمیر اس کے اندر مرفوع, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل, اور زیدن منصوب محلن منصوب لفظن اس کا مفعول. فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. واکرمت و حرف عطف, اکرمت فعل بفاعل, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعل یا خبر یا ہوا. مفعول کو ہم نے حذف کر دیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وضربت و اکرمت الزیدین. ضربت فعل بفاعل, تا ضمیر مرفوع محلن فاعل, الزیدین منصوب لفظاً مفعول بھی, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ. اکرم تو فعل بفاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ جی باقی سب کی ترکیب اسی طرح ہے جو آپ کر چکے. اب ذرا وہ ضمیروں والی صورت میں آئے, عمل اضمار میں. ضربت و اکرمتہ زیداً. ضربت فعل بفاعل, اس کے اندر تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل, اور زیدن منصوب لفظن مفعول بھی, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. واو حرف عطف, اکرمتہ, اکرمتہ فعل بفاعل, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل, اور ہا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی. منصوب کیوں؟ مفعول بن رہا ہے. اور محلن کیوں؟ مبنیات میں سے ضمیر ہے. کوئی آپ سے اشکال کر دے کہ یہ تو ہا پر تو آپ پیش پڑھ رہے ہیں, تو یہ منصوب تو نہیں ہے, یہ تو مرفوع ہے, آپ کیا کہیں گے؟ یہ اس کی حرکت ہے. اور اس کو میں نے بتایا کہ اس کو ہو نہیں پڑھنا, ضمیر پہ پیش ہوتا ہے لوگ ہو ضمیر پڑھ دیتے ہیں یا ہی ضمیر پڑھ دیتے ہیں, جب زیر ہو تو ہی پڑھ دیتے ہیں, تو ہو اور ہی نہیں. آپ سے کوئی پوچھے یہ کون سی ضمیر ہے, آپ نے کیا کہنا ہے؟ ہاں وہ الف با تا کے اندر جو اس کا نام ہے وہ لینا ہے. جب ایک حرف ہو تو اس کا وہ نام لیتے ہیں جو کس کے اندر ہے, حروف تہجی الف با تا, اور یہ ہا ہے بھائی. تو یہ مفعول بھی منصوب محلن, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ضربت و اکرمتہما الزیدین. ضربت فعل بفاعل, اور الزیدین اعراب پہلے,
منصوب لفظاً مفعول بھی، فعل اپنے فائل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اکرمتہما و حرف عطف، اکرمتو فعل بفاعل، تا ضمیر مرفوع محلا فاعل، ہما منصوب محلا مفعول بہ، ہما ضمیر منصوب محلا مفعول بہ، فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اگلا جملہ، وضربتو واکرمتہم الزیدین، ضربتو فعل بفاعل، تا ضمیر مرفوع محلا فاعل، الزیدین منصوب لفظا مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اور اکرمتہم، اکرمتو فعل بفاعل، اس کے اندر تا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، اور ہم ضمیر منصوب محلا مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. باقی بھی آپ ترکیب کر سکتے ہیں. طریقہ آ گیا سب کو بھائی؟ جی چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.